दोस्तों, यहाँ से इस्लामी तारीख का 12वां चैप्टर स्टार्ट होता है जो नए और पुराने ख्यालात पर था, यानी ओल्ड एंड न्यू आइडियाज। दोस्तों, इस्लाम के मरकज़ी तसव्वुरात में से एक ये है कि इस्लाम आखिरी और कामिल दीन है। इतने बहुत से लोग अपने मुशरिकाना अकायद छोड़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसलिए वाबस्ता हुए कि इन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह के रसूल होने पर ईमान था, और इस बात पर भी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विसातत से आने वाला सच्चा मज़हब दुनिया में इनकलाब बर्पा कर देगा। इब्तदाई दौर के मुसलमान समझते थे कि इस्लाम की इब्तदाई तारीख इसके सच्चा होने का सबूत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफात के बाद चंद सौ साल के अंदर मुस्तहकम और ताकतवर सल्तनतों से मुकाबले के बावजूद मुस्लिम सियासी इक़्तिदार जनूबी फ्रांस से हिंदुस्तान तक फैल गया। जब अक्सरी तोसी का दौर ख़त्म हुआ तो मुसलमानों ने अलूम को फैलाया और इन्हें नई सरहदों तक ले गए। पूरी मुस्लिम दुनिया में अलूम की तारीख पर मुसलमान के असरात देखे जा सकते हैं। सलीबी और मंगोलों के हाथों होने वाले नुकसान भी मुस्लिम तहरीक के पहलू में लगने वाले खार से ज़्यादा अहम ना थे, इसलिए कि बाद में और भी ताकतवर मुस्लिम रियासतें वजूद में आईं। बहुत से मुसलमानों के नज़दीक इस्लाम का तारीखी रिकॉर्ड और इस्लामी तारीख की मौजज़ाना यूनिटी ही इसकी सदाकत का सबूत है। लेकिन इस तरह मुस्लिम तहजीब का ज़वाल और बाद में यूरोपियों से इंस्पायर हो जाना इलाहियाती यानी थियोलॉजिकल मिसाइल पैदा कर सकता था। अगर मुसलमान वाक़तन एक सच्चे दीन के पैरोकार हैं और इनकी तारीख इसका सबूत है, तो फिर मुस्लिम दुनिया पर बज़ाहिर मुस्तकिल नज़र आने वाली यूरोपी गलबे की ताबीर किस तरह की जाएगी। 18वीं से 20वीं सदी तक के उलमा इस्लामिक रिवाइवल की कोशिशों से इस सवाल का जवाब फराहम करने की कोशिश करते रहे। वो इसी शान और शौकत का ज़माना वापस लाना चाहते थे जिसने नस्लों का ईमान पुख्ता रखा था। रिवाइवल के इन तमाम अलमदारों ने मुस्लिम दुनिया में कई एक ख्याल ज़रूर पेश किया कि इस्लामिक रिवाइवल के लिए इस्लामी अमाल पर कारबंद होना ज़रूरी है। अगर मुसलमान इब्तदाई ज़माने के मुसलमानों की तरह इस्लाम पर अमल करें तो अल्लाह इन्हें कामयाबी से नवाजेगा। दोस्तों, ताहम साथ ही साथ उल्मा का एक नया तबका भी पैदा हुआ जिसे रिवाइवल पसंदों के रवायती अंदाज़े फ़िक्र से इख्तलाफ था। कौमियत परस्ती यानी नेशनलिज्म और सेकुलरिज्म यानी लादीनियत जैसे मगरबी यूरोपी थॉट से मुतासिर इन दानश्वरों का ख्याल था कि यूरोप की बराबरी के लिए इनकी तकलीद यानी इनको फॉलो करना ज़रूरी है। इनका इस्तदलाल था कि अहले यूरोप इन्हीं थॉट्स की बदौलत अपने डार्क पीरियड से निकला और पूरी दुनिया को फतह किया। इनका ख्याल था मुस्लिम दुनिया के इस कदर पीछे रह जाने की वजह ही ये थी कि इन्होंने नए थॉट्स और फिलॉसफी से अपने आप को दूर रखा और अपनी सारी तवज्जो मज़हब पर और अपने शुरू के इस्लामी अकायद की शान और शौकत के रिवाइवल पर ही रखी। पूरी 20वीं सदी में मुस्लिम तहजीब के रिवाइवल के मुतल्लिक ये दो अंदाज़े फ़िक्र एक दूसरे के खिलाफ इल्मी और बाज़ अक़वात हकीकी सतह पर लड़ते रहे। ये दोनों तर्ज़ फ़िक्र आज भी मुस्लिम तर्ज़ फ़िक्र पर हावी हैं। दोस्तों, जब मगरिब ने मुस्लिम दुनिया और बिलअमूम बाकी दुनिया पर भी अपनी गिरफ्त मजबूत रखने के इक़दामात जारी रखे, तो कुछ लोग जो फ़िक्री एतबार से इनको नहीं मानते थे, इल्मी रहनुमाई के लिए इस्लाम के अव्वलीन ज़माने की तरफ देखने लगे। कुछ ने आज़ादी और ख़ुद मुख्तियारी का कोई रास्ता निकालने के लिए मगरबी तसव्वुरात और फिलॉसफी से रजू किया। मुस्लिम दुनिया के बहुत से लोगों ने 19वीं और 20वीं सदी में यूरोप की कौमियत परस्ती और लादीनियत जैसे फिलॉसफी रुझानात इख्तियार किए। इन्हें उम्मीद थी कि वो इस मामले में यूरोप की नकल करके दुनिया में बालादस्ती हासिल कर लेंगे। यूरोपी इन्फ्लुएंस के तहत जिंदगी गुजारते मुसलमानों के नए सियासी तसव्वुरात समाजी जिंदगी में आने वाले एक तगीर के साथ मुंतबिक हो गए। दोस्तों, 20वीं सदी के शुरू में कायरा, दिमिश्क और बगदाद जैसे मुस्लिम सियासी और माशरती ज़िंदगी के पुराने और रवायती मराकज़ सदियों पुरानी मुस्लिम माइशत और रोशन ख्याली के बाद की यूरोपी माइशत के जोड़ने वाले मकामात बन गए। यूरोपी सियाह, हुकूमती ओहदेदारान और मुबल्लिगीन मुसलमान आबादी में घुले मिले। इस मुस्लिम आबादी ने मगरबी सिविलाइजेशन के असरात कबूल किए जो ढके छुपे नहीं हैं। तर्ज तामीर से मौसीकी तक हर चीज़ अरब माइशत में घुल गई। आला हुकूमती ओहदेदारान जो एक सदी पहले महमूद दोम की
ریفارمز کے زمانے سے ہی مغربی لباس پہننے لگے تھے، اب فکر و عمل میں بھی مغرب کی نقل کرنے لگے تھے۔ یورپی انداز کے آرکیسٹرا یورپی دھنیں بجانے لگے، سینما مغربی فلمیں دکھانے لگے اور کلب میں ڈانس ہونے لگا۔ اگر کوئی چیز لندن اور پیرس میں ملتی تھی تو وہ قاہرہ اور بیروت میں بھی دستیاب تھی۔ گھروں کے حدود کے اندر بھی زندگی بدل گئی۔ اہل خانہ کے ساتھ انگریزی یا فارسی میں گفتگو کرنا اپر کلاس میں سے ہونے کی نشانی بن گئی۔ شراب نوشی عام ہو گئی، حالانکہ یہ قرآن میں منع کی گئی تھی اور صدیوں تک مسلم معیشت میں بھی اس کی کوئی جگہ نہ تھی۔ دوستو، یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ مسلمان اور خصوصاً عربوں نے تو مغربی سویلائزیشن اختیار کی، لیکن ان کے درمیان دہائیوں تک زندگی گزارنے والے مغربیوں نے شاید ہی عرب سویلائزیشن کا کوئی پہلو اختیار کیا ہو۔ پوری اسلامی تاریخ میں شہر ہمیشہ سویلائزیشن، روایتی اور خیالات کے اتصالی مقامات ہوا کرتے تھے۔ عباسیوں کے بغداد اور عثمانیوں کے استنبول کی بڑی وجہ ہی فتح کیے گئے علاقوں کے لوگوں کی معیشت تھی، لیکن 20ویں صدی میں مشرق اور مغرب کا ملنا کسی اور طرح کا تھا۔ یہ دونوں ایکول سطح پر نہیں مل رہے تھے۔ ایک معیشت اور سویلائزیشن فاتحین یعنی اہل یورپ کی تھی اور دوسری سویلائزیشن اور معیشت فتح کیے گئے ہوئے علاقے یعنی مسلمانوں کی تھی۔ دوستو، یورپ کی سویلائزیشن کے ساتھ طاقت اور انفلوئنس وابستہ تھی، جبکہ مسلمانوں کی سویلائزیشن کے ساتھ نکاری اور ہار وابستہ تھی۔ عصر حاضر کی حقیقت نے شہروں میں بسنے والوں کے ذہنوں میں ڈالا کہ مسلمانوں کی عظمت ماضی کا قصہ ہے۔ ان کے لیے مغربی سویلائزیشن کو اختیار کر لینا ہی ضروری تھا۔ اصل میں یہ اپنے سے بالا تر کی قوت کا راستہ ڈھونڈنے کی کوشش تھی۔ نئے معاشرتی تصورات کے ساتھ ساتھ سیاست اور حکومت کے متعلق مغربی تصورات بھی اختیار کر لیے گئے۔ عرب مسلم دنیا میں یہ خیالات زیادہ تر عرب عیسائیوں کے ذریعے داخل ہوئے۔ عثمانیوں اور یورپی طاقتوں کے مابین ہونے والے مراد کے معاہدات کی وجہ سے سلطنت میں بسنے والی عیسائی آبادیوں کے مغربی یورپ کی بڑی طاقتوں سے قریبی تعلقات تھے۔ جب یورپ اپنے مذہب پر مبنی ماضی سے جان چھڑا کر آزاد خیالی حکومت، قوم پرستی اور لادینی فلسفوں کو اختیار کر رہا تھا تو عثمانی سلطنت میں کام کرنے والے یورپی تاجر اور سفارتکار ان عیسائیوں کو بھی نئی فکری نیچ پر لا رہے تھے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ عربوں میں اپنے علمی اور ادبی تاریخ سے آگاہی کی تحریک بھی چلی۔ اس تحریک کی اصل طاقت عربوں کی یہ خواہش تھی کہ اپنے امیہ اور عباسی اجداد کی سی عظمت حاصل کریں، جنہوں نے فوجی مہم جوئی سے لے کر علمی تحقیق تک میں دنیا کو قیادت فراہم کی۔ انہوں نے شروع کے اسلامی دور کی ان سلطنتوں کا مذہبی پہلو قدرے دبا کر عرب تشخیص اور زبان کا پہلو زیادہ اجاگر کر دیا۔ اس عرب بیداری کے رہنماؤں کا خیال تھا کہ عرب اپنی گزشتہ عظمت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو انہیں بطور مسلمان نہیں بلکہ بطور عرب اکٹھا ہونا ہوگا۔ 19ویں اور 20ویں صدی میں اس تحریک کے قائدین میں شامل عرب عیسائیوں کے لیے بھی مسلم تخشیص کی بجائے عرب تخشیص میں کشش تھی۔ اس طرح کی لادین قوم پرستی سے خود ان کا معاشرتی مرتبہ بھی بلند ہونا تھا۔ ظاہر ہے کہ اس صورت میں عیسائی مسلمان کی تمیز نہیں رہے گی۔ دوستو، 19ویں صدی کے آخر میں سلطان عبدالحمید ثانی نے اسلامک یونٹی پر جو زور دیا تھا، اس کی موجودگی میں عرب قوم پرستی کا خیال پھیلنا مشکل تھا۔ عثمانی خلیفہ وعدہ کر رہا تھا کہ وہ اسلامی سلطان کی شان و شوکت بحال کرے گا۔ وہ یہ کام قومیت کی بجائے اسلام کے نام پر کرنے کی بات کر رہا تھا۔ جب تک سلطان کا یہ وعدہ معتبر سمجھا جاتا، عیسائی عرب مسلم عربوں کو اپنے خیالات کا قائل نہیں کر سکتے تھے۔ 1909 میں عبدالحمید کی حکومت گرائی گئی تو حکومت ینگ ترکس نے سنبھال لی۔ یہ لوگ سیاست میں قوم پرستی اور لادینی انداز فکر کے حامل تھے۔ جب عبدالحمید کی اسلامک یونٹی کا رنگ ترک قوم پرستی کے سامنے پھیکا پڑا تو عثمانی سلطنت میں شامل عربوں اور ترکوں کے درمیان فرق واضح ہو گیا۔ عثمانی سلطنت جیسی بھی تھی پر وہ ایک ترک سلطنت تھی اور عربوں کو سیاسی اعتبار سے اس میں اپنا مقام بنانے میں مشکل کا سامنا چلا آ رہا تھا۔ ینگ ترکس کا عروج آیا تو انہیں مزید سیاسی تنہائی کا احساس ہونے لگا۔ چنانچہ عیسائی عربوں کا عرب قومیت کا تصور مسلم عربوں میں بھی جڑ پکڑنے لگا۔ عثمانی سلطنت کا علاقہ شام عرب قومیت کا مرکز بن گیا۔ عرب ریاست کے لیے کام کرنے والی خفیہ ایجنسیز عثمانی اہلکاروں کی موجودگی کے باوجود طاقتور ہو رہی تھی۔ 20ویں صدی کی عرب ریاست کے لیے کام کرنے والی خفیہ ایجنسیز عثمانی اہلکاروں کی موجودگی کے باوجود طاقتور ہو رہی تھی۔ 20ویں صدی کی دوسری دہائی میں
ان کے رابطے مغربی طاقتوں سے ہو چکے تھے۔ بالآخر وہ صدیوں سے یورپ میں اپنے لیے روک بنی اس سلطنت کے ٹکڑے کرنے میں کامیاب ہونے والے تھے۔